یہ دیندار دنیا دار کی جو تقسیم ہے اس نے بہت تباہی پھیلائی. ارے ہم تو دنیا دار ہیں, یہ کہہ کر ہر حرام کو حلال کر دیا, ہر حرام کو حلال کر دیا. او جی ہم تو دنیا ساڑی کیڑی گل ہے, اصل جی دنیا دار بندے ہیں, جھوٹ بھی حلال, رشوت بھی, زنا بھی, شراب بھی, چوری بھی, خیانت بھی, ملاوٹ بھی, کھوٹ بھی, سب حلال ہو. اور ہم دیندار ہیں, اس نے ہمیں تکبر میں پھنسا تھا. یہ اس تقسیم نے خوفناک قسم کا مزاج بنایا. دیندار مزاجوں میں تکبر پیدا ہوتا, دنیا دار آزادی پیدا ہوتا. مولوی کا بچہ پتلون پہن لے, کیا مت آ گئے, کافروں کا لباس, کافروں کی شکل, ممبروں سے کہہ رہے ہوتے کافروں والا لباس, کافروں والی شکل. کیا اس سے زیادہ بھی کوئی توہین انسانیت ہے؟ عزت تو سب کچھ کرے. اب سارا عالم اب اس لباس کو پہنتا ہے. یہ ٹائی سلیم نہیں ہے, یہ سلیم نہیں ہے. میں روم گیا عیسائیوں کے مکہ, روم کے اندر ایک چھوٹا سا ویٹیکن سٹی, ایک چھوٹا سا 14 مربع میل میں شہر ہے جہاں پوپ کی حکومت ہے. پوپ اور کوئی, وہاں جتنے میں نے پادری دیکھے سب کے کرتے لمبے, گلے میں سلیب, کسی ایک نے ٹائی نہیں لگائی. ان کا بڑے پادریوں کو دیکھو, کسی ایک نے ٹائی نہیں لگائی. یہ سلیب کا نشان نہیں ہے. ہمارے اتنا تعصب ہے, کوئی کالر لگا لے تو وہی کاٹنے بیٹھ جاتے ہیں. کفوں کو لباس, کف لگا لے تو ازبر اعتراض شروع کر دیتے. ناسمجھی کی انتہا. حالانکہ مجھے شمائل میں یاد ہے کہ آپ کے آستین تنگ تھا, اللہ کے نبی کا آستین تنگ تھا, الفاظ مجھے یاد ہے. میں 2-3 دفعہ شمائل پڑھائی ہے, لیکن اتنا مجھے یاد ہے کہ آپ کا جو آستین تھا آگے سے تنگ تھا. تو یہ اس قسم کے جو نادانی والے تعصب ہیں, دیندار دنیا دار. ارے ہم سب دنیا دار بھی ہیں, دیندار بھی ہیں. اس دنیا میں رہتے ہیں ہم دنیا دار ہیں, کچھ اللہ کی مانتے ہیں, کچھ اس کے نبی کی مانتے ہیں, تو ہم دیندار بھی ہیں, دنیا دار بھی ہیں. اس غلط تقسیم نے ہمیں عجب کا شکار کر. اور ہر عالم کہتا میرا بچہ بھی عالم ہی بنے, چاہے زبردستی بنا ہے, چاہے اس کے اندر بغاوت پیدا ہو جائے. یہ چھوٹے چھوٹے تھے یوسف اعظم, انہوں نے مجھ سے چھپ کے پتلونے پہننا شروع کیا. میں نے کہا میرے سامنے پہنو, میں نہیں چاہتا ہوں کہ میرے تمہارے درمیان کوئی خلیج آئے. میرے سامنے پہنو لباس ہے, ساری دنیا پہنتی, میری اس میں کوئی بےزتی نہیں. تو بہت چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم نے نا اپنی زندگی کو مشکل بنایا ہوا, اوروں کو مشکل میں ڈالا ہوا.